ایوبیا مارکیٹ میں پی ٹی آئی رہنما کی جانب سے یوم آزادی کی تقریب، ایم پی اے میاں محمود الرشید شریک ہوئے۔ تقریب کے دوران آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ ایم پی اے میاں محمود الرشید نے مولانا فضل الرحمان کو آڑے ہاتھوں لیا۔ مولانا صاحب نے کہا ہم 14 اگست نہیں منائیں گے، وہ ٹھیک کہا انہوں نے، وہ 15 اگست منائیں گے۔ راجہ منور کا کہنا تھا کہ ہم نے بہت قربانیاں دے کر پاکستان حاصل کیا، ملک کو قائد کا حقیقی پاکستان بنائیں گے۔ پاکستان کی محبت کی بات کرے گا، جو ہمارے پاکستان سے پیار کی بات کرے گا، اس کے لیے ہماری جانیں بھی قربان ہیں۔ تقریب میں بچے سبز حلالی پرچم لہراتے رہے، جبکہ فضا پاکستان زندہ باد کناروں سے گونج اٹھی۔ کیمرہ مین شہباز گوش کے ساتھ اویس ویر، لاہور نیوز۔